اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظر کرام، میں محمد رضوان عبد، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل پروفیس پاکستان. جیسا کہ آپ کو علم ہے، چودھری عبد المجید صاحب کے جو پروجیکٹس ہیں اس کے اوپر ہم کام کرتے ہیں، جیسے کہ فیصل ٹون ہیں، فیصل مرغلہ سٹی ہیں، فیصل ہل ہیں، اور فیصل ٹون فیس ٹو ہیں، اور چودھری عبد المجید صاحب کا سب کا کوآپریٹو سوسائٹی جو ڈیلیور کی ہیں، F17 ہے اور B17 ہے، یا A11 ملٹی گارڈن وغیرہ وغیرہ. تو چودھری عبد المجید صاحب نے 20 مئی کو ایک افتتاحی تقریب میں اپنا ہمیں انوائٹ کیا تھا، مدعو کیا تھا، اس کے اندر ہم شامل ہوئے. فیصل جول جو کہ اسلام آباد کی سب سے بڑی بلڈنگ، سٹیٹ آف دی آرٹ، خوبصورت لوکیشن کے اوپر، فیصل ہل کے اندر، یہ جو کہ فیصل ہل کو یہ پروجیکٹ کو یہ مہارت حاصل ہے، اس کے اندر ایک اسلام آباد کا سب سے بڑا بلڈنگ، سب سے بڑا پروجیکٹ بنے جا رہا ہے، جس کو عام روٹین میں فیصل جول کہتے ہیں. فیصل جول کے اندر بہت ساری ایمنیٹیز دی گئی ہیں جو انٹرنیشنل معیار کی ہیں، جیسے کہ آپ دبئی کے اندر دیکھے ہیں، پاکستان کے اندر وہ آپ کو نہیں ملتی. اس کے اندر آپ کو مکس کمرشل ہیں، اس کے اندر آپ کو شاپس ملیں گی، اس کے اندر آپ کو ہوٹل سویٹس ملیں گے، اس کے اندر آپ کو اپارٹمنٹس مل جائیں گے، اس کے اندر آپ کو کارپوریٹ آفیسز مل جائیں گے، اور بہت ہی عام روٹین میں انٹرنیشنل معیار کی سروسز جو کہ فیصل ہل کے اندر آپ کو مل رہی ہیں. تو اس والے سے وہ ممبر جو انتظار میں تھے کہ اس پروجیکٹ کی لانچنگ ہوگی، کیونکہ چودھری مجید کا پروجیکٹ ہے، یہ کوئی عام پروجیکٹ نہیں ہے، اور یہ ایک شاہکار منصوبہ بنے گا، اور چودھری مجید صاحب کا سب زیادہ جو ذہن میں جس کا یہ خواب تھا وہ تکمیل ہونے کے آخری مرحل کے اندر ہے. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ پروجیکٹ ہے جو کہ اسلام آباد کے اندر ایک شاہکار منصوبہ ہے، اور پہلا منصوبہ ہے جس کے اندر عام روٹین میں 4 سے 5 فلور ریڈی کر دیے گئے ہیں، اس کے بعد اس کو لانچ مارکیٹ میں کیا گیا ہے. تو آپ اس کی بیسمنٹ، اس کی B1 B2 B3 B4 کمپلیٹ ہو چکی ہیں، کار پارکنگ تمام کمپلیٹ ہو چکی ہیں، اس کا گراؤنڈ فلور تیار ہو چکا ہے، فرسٹ فلور کے اوپر اس ٹائم کام شروع ہیں، بلکہ سیکنڈ فلور کے اوپر اس ٹائم کام سٹارٹ ہیں. تو وہ 200 باب جو کہ 2 سے 2.5 سال کے ٹائم پہ انسٹالمنٹ کے اوپر ایک میگا خوبصورت لگژری عام روٹین میں 5 سٹار ہوٹل کے اندر اگر آپ اپنی اپارٹمنٹ، کارپوریٹ آفس یا دکان بک کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اس کی ڈیٹیل ہم دی گئی ہیں، نمبر پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ فیصل جول کے اندر انشاءاللہ آپ کو بہتر انداز میں، بہتر طریقے سے ہم آپ کو بکنگ کروا کے دے سکتے ہیں، انشاءاللہ ذمہ داری کے ساتھ. اور اس کی لوکیشن ہے جو فیصل ہل ہے، چودھری رنجیت صاحب کا جٹ روڈ کے N5 کے اوپر پروجیکٹ ہے، اس کے بالکل گیٹ کے ساتھ منتقل ہے، اور اس کے بیک جانب جو کہ روڈس ملینیم اسکول ہے جو کہ اسلام آباد کی سب سے بڑی برانچ ہے، اور تمام تر انٹرسٹی کے لیول کی امینٹیز جو کہ اسلام آباد کے سیکٹر کے اندر بھی آپ کو نہیں ملتی، جو کہ فیصل ہل کے اندر چودھری مجید صاحب نے پروائیڈ کی گئی ہیں. بہت شکریہ آپ کو. فیصل جول کے حوالے سے کوئی بھی انفارمیشن چاہیے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. تھینک یو.